السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے ارشادات اور حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات کا آج یہ ملفوظ نمبر 49 جو کہ حضرت کی ملفوظات کی کتاب میں چھپا ہوا ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. ایک بار فرمایا میں شروع میں اس طرح ذکر کی تعلیم دیتا ہوں, ہر نماز کے بعد تسبیح فاطمہ اور تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ, اور صبح و شام 100 بار درود شریف و استغفار و قرآن کریم کی تلاوت صحیح قرآت کے ساتھ, اور نفلوں میں تہجد کی تاکید اور ذکر والوں کے پاس جانا. علم بغیر ذکر کے ظلم ہے اور ذکر بغیر علم کے بہت سے فتنوں کا دروازہ ہے. یہ ملفوظ حضرت کا ملفوظات کی کتاب میں چھپا ہوا ہے, اور الحمدللہ ہمارے چینل پر بھی پوری ایک اس کی پلے لسٹ بنی ہے جس پلے لسٹ کا نام ہی حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات ہیں. اس میں ملفوظ 1 سے لے کر 49 ملفوظ ابھی آ چکے ہیں, وہ بھی موجود ہیں, اور انشاءاللہ آئندہ جتنے بھی ملفوظات آئیں گے آپ کو اس پلے لسٹ کے اندر وہ بھی مل جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.